अमरीकी सदर की भारत को टैरिफ मजीद बढ़ाने की धमकी। कहा भारत रूसी तेल के मामले पर ताउन ना करे तो टैरिफ बढ़ा सकते हैं। अमरीका को वेनेजुएला में तेल और दीगर वसाइल तक रसाई होनी चाहिए। वेनेजुएला ने दुरुस्त रवैया इख्तियार ना किया तो अमरीका दूसरा हमला भी करेगा। मेक्सिको के मामले पर कुछ ना कुछ करना होगा। मेक्सिको को अपना निज़ाम दुरुस्त करना होगा। अमरीकी सदर का कोलंबिया में भी कार्रवाई का इशारा। बोले कोलंबिया एक बीमार आदमी चला रहा है, वो ज़्यादा अरसे तक ये काम नहीं कर सकेगा। कोलंबिया की हुकूमत पर नई फौजी कार्रवाई का ऑप्शन अच्छा लगता है। क्यूबा खुद ही गिरने के करीब है, फौजी मुदाखलत की ज़रूरत शायद ना पड़े। रूसी सदर की रिहाइशगाह पर यूक्रेनी हमला मशकूक है। इंटेलिजेंस ने भी हमले के बारे में वाज़ेह सबूत नहीं दिए। वेनेजुएला के गिरफ्तार सदर निकोलस मादुरो को आज अदालत में पेश किए जाने का इम्कान। मुनशियात और दहशतगर्दी के इल्ज़ामात के तहत मुकदमा चलेगा। अमरीकी फौजी कार्रवाई पर सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास आज होगा। अमरीकी सदर ट्रंप की वेनेजुएला की नई क़यादत को धमकी। कहा डेल्सी रोड्रिगेज को अमरीकी मुतालबात मानना होंगे वरना नताइज भुगतना पड़ सकते हैं। दुरुस्त काम ना किया तो मादुरो से ज़्यादा कीमत चुकाना पड़ेगी। हमें ग्रीनलैंड की ज़रूरत है। ग्रीनलैंड अमरीकी दिफा के लिए ज़रूरी है। नायब सदर वेनेजुएला ने सदारती जिम्मेदारियां संभाल लीं। डेल्सी का निकोलस मादुरो से वफादारी का ऐलान। कहा मादुरो ही वेनेजुएला के सदर हैं। अमरीका वेनेजुएला के सदर को फौरी रिहा करे। क्यूबा का वेनेजुएला में हलाक होने वालों की याद में 2 रोज़ा शोक का ऐलान। पाकिस्तान का वेनेजुएला की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार। पाकिस्तान का बहरान के खात्मे के लिए ज़ब्तो तहम्मुल और कशीदगी में कमी की ज़रूरत पर जोर। तर्जमान दफ्तर खारिजा के मुताबिक वेनेजुएला की पेशरफ्त पर गहरी नज़र रखे हुए हैं। वेनेजुएला के अवाम की फलाह बहबूद को बड़ी अहमियत देते हैं। पाकिस्तान तमाम मसाइल के हल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर और आलमी कवानीन की पासदारी की अहमियत को उजागर करता है। वेनेजुएला में मुकीम पाकिस्तानी कम्यूनिटी की सलामती और तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए मुसलसल राब्ते में हैं। भारत का खेल से खिलवाड़। बांग्लादेश का मुंह तोड़ जवाब। T20 वर्ल्ड कप के लिए बांग्लादेश का क्रिकेट टीम भारत न भेजने का ऐलान। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड का कहना है कि सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र अपनी टीम को वर्ल्ड कप के लिए भारत नहीं भेजेंगे। टीम न भेजने का फैसला भारत से कशीदगी के बायस किया। भारत में बांग्लादेशी टीम और ऑफिशियल्स गैर महफूज होंगे। इक़दाम बांग्लादेशी खिलाड़ियों और टीम ऑफिशियल्स की हिफाजत के लिए नागुज़ीर है। ICC बांग्लादेश के तमाम मैचेस भारत से बाहर किसी और मकाम पर मुंतकिल करे। उम्मीद है ICC सूरत हाल को समझेगी। बांग्लादेश के मुशीर खेल का कहना है अपनी टीम भारत नहीं भेज रहे। फैसला भारत इंतहा पसंदाना और फिरका वाराना पॉलिसीज़ के तनाजुर में किया है। गुज़श्ता रोज़ BCCI ने बांग्लादेशी फास्ट बॉलर मुस्तफिजुर रहमान को IPL से निकाल दिया था। वर्ल्ड कप में बांग्लादेश के 4 ग्रुप मैच भारत में शेड्यूल। T20 वर्ल्ड कप 7 फरवरी से भारत और श्रीलंका में खेला जाएगा। कांग्रेस रहनुमा शशि थरूर की मोदी सरकार की पॉलिसीज पर तनकीद। कहते हैं खेल को सियासी नाकामियों का बोझ नहीं उठाना चाहिए, खेल को सियासत से अलग रखना चाहिए। BCCI का यूटर्न गलत और नुकसानदेह है। BCCI ने मुस्तफिजुर रहमान की मंजूरी दे दी थी। गुस्से की पॉलिसी खेल पर असरअंदाज हो रही है। मुल्क के मैदानी इलाकों में धुंध के डेरे हद निगाह कम होने पर मोटरवेज मुतअद्दिद मकामात से बंद कर दी गई। मोटरवे M1 पर पेशावर से बुरहान तक गाड़ियों का दाखिला बंद। M4 फैसलाबाद से मुल्तान तक बंद। मोटरवे M5 पर मुल्तान से ज़ाहिर पीर तक गाड़ियों का दाखिला ममनू। बड़ी गाड़ियों के लिए मोटरवे M5 रहीम यार खान से रोहड़ी तक बंद। तर्जुमान मोटरवे पुलिस की ड्राइवर्स को फॉग लाइट्स इस्तेमाल करने का मशवरा। कराची में दहशतगर्दी का बड़ा मंसूबा नाकाम। बल्दिया रईस गोट में बारूदी मवाद से भरे ट्रक को नाकारा बना दिया गया। गाड़ी से तकरीबन 2000 किलोग्राम धमाका खेज मवाद बरामद। करीबी कंपाउंड से देसी साख्ता बारूदी मवाद से भरे 60 ड्रम और 5 गैस सिलेंडर भी कब्जे में ले लिए गए। सर्च ऑपरेशन के दौरान एक खुदकुश बमबार गिरफ्तार। दहशतगर्द का ताल्लुक फितनाल हिंदुस्तान का लदम BLA के बशीर ज़ेब ग्रुप से है। बरामद बारूदी मवाद को बम डिस्पोजल स्क्वाड ने नाकारा बनाया। सिक्योरिटी इदारों ने तहकीकात का दायरा कार वसी कर दिया। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा का वेनेजुएला के वज़ीर ख़ारिजा से टेलीफोनिक रब्ता। अब्बास इराक़ची ने अमरीकी जारहियत को रियासती दहशतगर्दी खुद मुख्तारी पर हमला करार दे दिया। कहा वेनेजुएला में अमरीकी ऑपरेशन की मजम्मत करते हैं। वेनेजुएला के वज़ीर ख़ारिजा का कहना था कि कौमी खुद मुख्तारी खुद इरादियत के दिफा के लिए पुरअज़्म हैं। यूरोपीय यूनियन का वेनेजुएला में तमाम अफ्रीकन से तहम्मुल और कशीदगी से गुरेज का मुतालबा। कहा वेनेजुएला में जमहूरियत की बहाली का वाहिद रास्ता अवामी राय का एहतमाम है।
وینزویلا پر امریکی حملے کے خلاف متعدد ملکوں میں شہری اسراپ احتجاج۔ وینزویلا کی دارالحکومت کراکس میں ہزاروں افراد کا احتجاجی مظاہرہ۔ ارجنٹائن کولمبیا میں سینکڑوں افراد امریکی کارروائی کی مخالفت میں سڑکوں پر نکل آئے۔ کیوبا میں امریکی سفارت خانے کے سامنے ہزاروں مظاہرین جمع۔ وینزویلا کے صدر کی رہائی کا مطالبہ۔ اسپین کے دارالحکومت بارسلونا میں بھی زبردست احتجاج۔ واشنگٹن میں وائٹ ہاؤس کے باہر مظاہرہ، امریکی حملے کی مذمت۔ نیو یارک کے ٹائمز اسکوائر پر مظاہرین کی ریلی، ٹرمپ کی گرفتاری کا مطالبہ۔ پیرس، یونان اور اٹلی میں مادورو کی گرفتاری کے خلاف مارچ کیے گئے۔ پاکستان اور چین کا کثیر الجہتی فورم پر تعاون مزید بڑھانے پر اتفاق۔ 5 چین وزرائے خارجہ اسٹریٹیجک ڈائیلاگ کا 7واں دور۔ اسحاق ڈار اور چین کے وزیر خارجہ نے مشترکہ صدارت کی۔ فری کین کا پاک چین تعلقات کے تمام پہلوؤں کا تفصیلی جائزہ۔ سی پیک تجارت، کثیر الجہتی تعاون اور عوامی روابط کے فروغ پر گفتگو۔ سفارتی تعلقات کے قیام کی 75ویں سالگرہ شایان شان طریقے سے منانے پر بھی اتفاق۔ سالگرہ کے لوگوں کی رونمائی کر دی گئی۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی چین کے نائب وزیر اعظم سے ملاقات۔ اسٹریٹیجک پارٹنرشپ مزید مضبوط بنانے کا عزم۔ پاکستان اور چین کا سی پیک پر تعاون مزید بڑھانے پر اتفاق۔ چینی نائب وزیر اعظم نے اہم امور پر پاکستان کی حمایت کو سراہا۔ اسحاق ڈار کے ملائیشیا اور مصر کے وزرائے خارجہ سے رابطے، خطے کی موجودہ صورتحال کا جائزہ۔ نائب وزیر اعظم کا بنگلہ دیش کے مشیر خارجہ توحید حسین سے بھی ٹیلی فونک رابطہ۔ ایشیا اور مشرق وسطیٰ میں حالیہ پیش رفت پر تبادلہ خیال۔ 5 جنوری مقبوضہ کشمیر پر اقوام متحدہ کی قراردادوں کی یاد دہانی کا دن۔ آج دنیا بھر میں کشمیری یوم حق خود ارادیت منا رہے ہیں۔ لائن آف کنٹرول کے دونوں طرف بھارت کے جابرانہ قبضے اور ہٹ درمی کے خلاف بھرپور احتجاج کیا جائے گا۔ آزاد کشمیر اور دیگر شہروں میں ریلیاں نکالی جائیں گی۔ یوم حق خود ارادیت 5 جنوری پر وزیر اعظم شہباز شریف کا پیغام۔ کہا، UN قراردادوں میں کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کو تسلیم کیا گیا۔ 5 جنوری 1949 کو UN کمیشن نے تاریخی قرارداد منظور کی۔ قرارداد میں تھا کہ جموں و کشمیر کے مستقبل کا فیصلہ رائے شماری سے ہوگا۔ بھارت کے غیر قانونی قبضے کے باعث یہ عہد پورا نہیں ہو سکا۔ مقبوضہ کشمیر کے عوام بھارتی افواج کے مظالم کا سامنا کر رہے ہیں۔ بھارتی ہتھ کنڈے کشمیریوں کے عزم کو پست کرنے میں ناکام رہے۔ بین الاقوامی برادری بھارت کے خلاف اقدامات کرے۔ افغانستان کی تعمیر نو کے اخراجات دوسری جنگ عظیم کے بعد یورپ کے مارشل پلان سے بھی زیادہ رہے۔ امریکہ نے 20 سالہ افغان جنگ اور تعمیر نو بارے حتمی رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ کے مطابق 2002 سے 2021 کے دوران امریکہ نے افغانستان کی تعمیر نو کے لیے 144.7 ارب ڈالر مختص کیے۔ رقم میں سے مجموعی طور پر 137.3 ارب ڈالر خرچ کیے گئے۔ افغانستان جنگ میں 2,450 سے زائد امریکی فوجی ہلاک، 20,700 زخمی ہوئے۔ افغانستان میں جنگی کارروائیوں پر امریکہ نے اضافی 763 ارب ڈالر خرچ کیے۔ افغان سیکورٹی فورسز 90 ارب ڈالر خرچ ہونے کے بعد بھی غیر ملکی افواج پر انحصار ختم نہ کر سکیں۔ امریکی انخلا ہوتے ہی افغان فورسز تیزی سے بکھر گئیں۔ امریکہ نے افغانستان سے انخلا کیا تو 7 ارب 10 کروڑ ڈالر کا عسکری ساز و سامان افغانستان میں ہی چھوڑ دیا گیا۔ امریکہ کا چھوڑا گیا اسلحہ طالبان استعمال کر رہے ہیں۔ افغانستان میں جو فوجی اڈے تباہ نہیں کیے وہ طالبان کے کنٹرول میں ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا گڈ گورننس کا نیا ماڈل متعارف۔ مریم نواز کی ہدایت پر CM انسپیکشن ٹیم فیلڈ میں متحرک۔ وزیر اعلیٰ کو روزانہ رپورٹ پیش، مانیٹرنگ کے لیے ڈیش بورڈ بھی فعال۔ مریم نواز پنجاب بھر میں سرکاری اداروں کی خود لائیو مانیٹرنگ کر رہی ہیں۔ عوام کو سہولیات کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے CM انسپیکشن ٹیموں کی ہاسپٹلز میں چیکنگ، مریضوں کو مفت ادویات اور سہولیات کی فراہمی میں کوتاہی کی فوری نشاندہی۔ انسپیکشن ٹیمیں ہیلتھ اور ایجوکیشن کے علاوہ دیگر اداروں کی بھی مانیٹرنگ کریں گی۔ CM انسپیکشن ٹیموں اور معاون خصوصی شعیب مرزا کے ہاسپٹلز کے اچانک دورے، عوامی شکایت پر متعدد MS اور پرنسپل کو تبدیل کر دیا گیا۔ برزل پاس میں شہید ہونے والے کیپٹن عصمت شہید کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ لاہور میں تدفین کر دی گئی۔ پاک فوج کے افسران اور جوانوں سمیت شہریوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ رانا ثناء اللہ، وفاقی وزیر احسن اقبال اور رانا تنویر کی بھی شرکت۔ نماز جنازہ میں سیکرٹری اوقاف IG پنجاب، DIG آپریشنز DPO شیخوپورہ اور دیگر کی بھی شرکت۔ کیپٹن عصمت شہید اور ساتھیوں کو سٹی ٹریفک پولیس لاہور کا سلام۔
لاہور میں بالہانہ خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ ٹریفک وارڈنز نے مال روڈ سے گزرتے ہوئے کیپٹن عصمت کی جسد خاکی پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کیں۔ سی ٹی او لاہور کہتے ہیں کہ پاکستان آرمی کے شہداء ہمارے لیے فخر کی علامت ہیں۔ خیبر پختونخوا میں دہشت گردوں کے پولیس پر وار، 4 اہلکار جامِ شہادت نوش کر گئے۔ لکی مروت میں شرپسندوں کی فائرنگ، انچارج ٹریفک پولیس سمیت 3 اہلکار شہید۔ شہداء میں نورنگ جلال، کانسٹیبل عزیز اللہ اور کانسٹیبل عبداللہ شامل۔ بنوں کے علاقے منڈان میں دہشت گردوں کی فائرنگ سے پولیس اہلکار رشید خان جامِ شہادت نوش کر گئے۔ شہید پولیس اہلکاروں کی نماز جنازہ ادا سرکاری اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ پولیس کے چاک چوبند دستے نے شہداء کو سلامی دی۔ صدر اور وزیر اعظم کا پولیس اہلکاروں کی شہادت پر گہرے افسوس کا اظہار، شہداء کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت کہا۔ امن و امان کے قیام کے لیے پولیس نے ہمیشہ ہراول دستے کا کردار ادا کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی پولیس اہلکاروں پر حملوں کی مذمت۔ غزہ میں جنگ بندی کے باوجود اسرائیلی بربریت میں کمی نہ آ سکی۔ اسرائیلی فائرنگ سے 3 فلسطینی شہید، 15 سالہ ماہی گیر لڑکا بھی اسرائیلی جارحیت کا نشانہ بنا۔ غزہ حکام کے مطابق جنگ بندی کے باوجود 420 فلسطینی جانیں گنوا چکے ہیں۔ شہداء کی مجموعی تعداد 71,384 ہو گئی۔ 1,71,251 فلسطینی زخمی ہو چکے۔ دوسری طرف لاکھوں فلسطینی بے گھر اور بنیادی سہولیات سے محروم ہیں۔ ایران میں احتجاج شدت اختیار کر گیا، ہلاکتوں کی تعداد 15 ہو گئی۔ شہر قم میں مظاہرے کے دوران گرینیڈ دھماکہ، 2 افراد جاں بحق۔ ایرانی میڈیا کے مطابق قم واقعے کے بعد ایران میں احتجاجی مظاہروں کا دائرہ کار وسیع ہو گیا۔ ڈالر کی قیمت میں ریکارڈ اضافے کے باعث احتجاج کی لہر ایران کے 22 صوبوں تک پھیل گئی۔ ایرانی صدر کا کرنسی سبسڈی ختم کرنے کا اعلان۔ صدر پزشکیان نے اعتراف کیا کہ عوامی رد عمل کی ذمہ داری حکومت پر عائد ہوتی ہے۔ نائجیریا کی شمالی ریاست یوبے میں کشتی الٹ گئی، 25 افراد ہلاک، 14 لاپتہ ہو گئے، 13 کو بچا لیا گیا۔ حادثہ کشتی میں زیادہ افراد کے سوار ہونے کے باعث پیش آیا۔ کشتی میں 52 مسافر سوار تھے۔ لاپتہ افراد کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری۔